नाज़रीन, आज हमारे साथ आदिल साहब मौजूद है जो एक सिंगर थे। मौसीकी की दुनिया में लाखों रुपया कमाते थे, मगर दिल में एक बेचैनी थी जिसने इनको सब कुछ छोड़ने पर मजबूर कर दिया और इन्होंने तबलीग शुरू कर दी। सिंगिंग का सिलसिला बस ऐसे शुरू हुआ कि शौक़ था लिखने का और फिर वो गाने में तब्दील हो गया। वैसी गैदरिंग मिली, वैसा माहौल मिला तो गाना शुरू कर दिया। पहला गाना था तकरीबन काफ़ी छोटी उम्र में लिखा था, उड़ियाँ झूठियाँ गाना था, आपने शायद सुना हो। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने जो है सुनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है चेहरे पे अता फरमा दिया। अल्लाह का करम है और माँ बाप की जो है दुआएं हैं। तारिक जमील साहब हमारे अल्हम्दुलिल्लाह उलमा हैं, बहुत बड़े, अल्लाह उनकी ज़िंदगी में बरकत दे। तो आपने फरमाया कि अगर जो मेरे महफिल में तुम लोगों की कैफियत है, अगर तुम्हारे घरों में भी यही कैफियत हो, हर जगह पे हो, तो फरिश्ते रास्तों में जाते जाते तुमसे हाथ मिलाएं, मुसाफा करें। मेरे ख्याल से उस फील्ड में मेरे पास पैसा नहीं था, दिखावा था, और मुझे लगता है अब जो है वो मेरे पास पैसा है और अब जो है वो मेरे पास दिखावा नहीं है। अस्सलामुअलैकुम, डेली धरती के साथ मैं हूं आपका होस्ट फ़ाहद हसन। नाजरीन, अल्लाह पाक जब जिसको हिदायत देने पे आता है तो वो ज़ात नहीं देखता, अमीरी नहीं देखता, गरीबी नहीं देखता। हिदायत उनको ही मिलती है जो हिदायत के तलबगार होते हैं। नाजरीन, आज हमारे साथ आदिल साहब मौजूद है जो एक सिंगर थे। मौसीकी की दुनिया में लाखों रुपया कमाते थे, मगर दिल में एक बेचैनी थी, एक अजीब सी बेचैनी थी जिसने इनको सब कुछ छोड़ने पर मजबूर कर दिया और इन्होंने तबलीग शुरू कर दी। तबलीग के बाद इनकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीली आई कि इन्होंने शोबिज़ की दुनिया को खैराबाद कर दिया। नाज़रीन, इनसे बात करते हैं, इनसे जानते हैं कि आखिर इतनी कम उम्र में अल्लाह ने इतना फेम दे दिया, लाखों रुपए कमाने लग गए, मगर ऐसा क्या हुआ, क्या बेचैनी थी जो इन्होंने मौसीकी की दुनिया को खैराबाद करके तबलीग का काम शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आदिल भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। फात भाई आप कैसे हैं? अल्लाह का करम। आदिल भाई, ये बताइएगा कि आप एक मौसीकार थे, सिंगिंग करते थे आप। सिंगिंग का सिलसिला कैसे शुरू हुआ? सिंगिंग का सिलसिला बस ऐसे शुरू हुआ कि शौक़ था लिखने का और फिर वो गाने में तब्दील हो गया। वैसी गैदरिंग मिली, वैसा माहौल मिला तो गाना शुरू कर दिया। किस उम्र में आपने मौसीकी शुरू की थी? मैंने अपना जो पहला गाना था तकरीबन काफ़ी छोटी उम्र में लिखा था, उड़ियाँ झूठियाँ गाना था, आपने शायद सुना हो। फिर उसके बाद फिर शोज़ वगैरह किए, सारा कुछ ऐसे मामला बस चलते रहे। तकरीबन कितने गाने आपने अपनी ज़िंदगी में लिखे और गाए? लिखे तो काफ़ी हैं, लेकिन गाए जो रिलीज़ किए ऑफिशियली वो 5-6 थे। और उसके बाद क्या कहते हैं, कुछ ऐसे सॉन्ग्स थे जिनको रिकॉर्ड करवाया लेकिन वो रिलीज़ वगैरह नहीं किया। असल जो रिश्ता है वो आपकी फैमिली है। सबसे पहले तो अल्लाह और उसके रसूल के साथ जो है वो बंदे का ताल्लुक़ हो और उनके तरीक़ों पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी गुजारे, और फिर जो है फैमिली में वापस आए। अल्हम्दुलिल्लाह अब लगता है कि जैसे ज़िंदगी जो है ना वो अपने लिए जी रहे हैं। पहले ऐसे लगता था जैसे दुनिया के लिए जी रहे हैं। आदिल, ये बताइएगा कि ख़्याल कैसे आया कि यार मैं ये जो काम कर रहा हूँ मैं इसके लिए नहीं बना, मुझे ये काम छोड़ देना चाहिए? ये तो जी देखें, ख़्याल ऐसे है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अता होती है। मैं तो ख़ताकार हूँ, शुरू में भी, अभी भी बहुत ज़्यादा गुनाहगार हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने जो है सुनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है चेहरे पे अता फरमा दिया। अल्लाह का करम है और माँ बाप की जो है दुआएं हैं। बस ये होता है जब इंसान कोई काम कर रहा हो बुरा, तो उसको बुरा जाने तो फिर अल्लाह पाक जो है उसको ज़रूर जो है ना मोड़ देते हैं, टर्निंग पॉइंट देते हैं कि जिसकी वजह से इंसान हदायत जो है अल्लाह पाक उसको हदायत ज़रूर अता करते हैं। बिल्कुल ठीक फरमाया। आदिल साहब, क्या मौलाना तारिक जमील साहब के बयानात ने आपकी ज़िंदगी में असर डाले? तारिक जमील साहब हमारे अल्हम्दुलिल्लाह उलमा हैं, बहुत बड़े, अल्लाह उनकी ज़िंदगी में बरकत दे। उन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छा काम करे, उनको देख के बहुत लोगों की ज़िंदगियाँ जो है तब्दील हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने भी बहुत ज़्यादा उनके बयानात सुने हैं, अक्सर रातों को भी सुने हैं, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक जो है इंसान को मोटिवेशन आती है कि यार सहाबा की ज़िंदगी जो है उनको सुन के मुझे पता लगा कि सहाबा ने जो है, क्योंकि हम तो अनपढ़ जाहिल ना भी कुछ पता है, तो उनको देख के बहुत कुछ जो है ना सीखने को मिला है। सही हो गया। अच्छा आदिल साहब, ये बताइएगा कि आपके घर वालों का क्या रिएक्शन था, क्योंकि आप पे इतना पैसा कमा रहे थे, एकदम आपने वो काम छोड़ा, उसके बाद चंद हज़ार की नौकरियां करने पर मजबूर हो गए आप। घर वालों का क्या रिएक्शन थे, रिश्तेदारों का क्या रिएक्शन थे, दोस्तों का क्या रिएक्शन थे? अच्छा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये जो है पैसे कमाने वाली बात, तो पैसे इंसान इस फील्ड में रह के ना
ظاہر سی بات ہے میں کوئی اتنا کوئی بہت بڑا سلیبریٹی نہیں تھا، تو بندہ جو ہے وہ پیسے جو ہے وہ جس طریقے کا مال ہوتا ہے اس طریقے سے ہی اس جگہ پہ جا رہا ہوتا ہے. تو جب میں پیسے کماتا بھی تھا تو وہ مطلب میرے گھر تک نہیں پہنچتے تھے، نہ گھر والوں تک پہنچتے تھے. وہ میری اپنی ضروریات اور جو میں کماتا تھا وہ اپنے گانوں پہ لگا دیتا تھا. ایون کہ میں نے اس دورانیے میں بھی اپنے گھر والوں سے بہت زیادہ پیسے لیے ہیں. میں نے اپنے بھائی سے اپنے گھر والوں کو بہت اس دورانیے میں ڈسٹرب کیا ہے. تو بس یہ جو ہے الحمدللہ اللہ نے راستہ دکھایا ہے. تو باقی یہ ہے کہ اللہ پاک ہمیں استقامت دے. آمین. عادل یہ بتائیے گا کہ جب پہلی دفعہ آپ کے دل میں بے چینی پیدا ہوئی ہے کہ یار یہ آپ نے سب سے پہلے کس کے ساتھ ڈسکس کیا؟ مجھے بے چینی پیدا ہوئی تو میں نے سب سے پہلے جو ہے اپنے اللہ کے آگے جو ہے نا التجا کی، اور میں نے کسی کو نہیں بتایا. میں اصل میں بیڈ ٹریک پہ تھا، رانگ وے پہ تھا. تو میں بس اللہ سے جا کے جو ہے بات کی، اللہ پاک تو ہی آسانی فرما، تو ہی کرنے والی ذات ہے. تو اللہ پاک نے مجھے الحمدللہ واپس جو ہے وہ خالی جولی نہیں بھیجا، جولی کو بھر کے ہی بھیجا ہے. تو میرے مالک کا یہ احسان ہے مجھ پہ کہ اللہ پاک نے جو ہے مجھے اس فیلڈ سے نکالا جس فیلڈ میں جو ہے انسان کئی پھنسے ہوئے ہیں، اور اس کے دورانیے میں جو اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے. بس آمین. اچھا جب آپ نے اس فیلڈ کو، اس دنیا کو خیر آباد کیا تو اس کے بعد جو آپ کی زندگی کا آغاز ہوا، تبلیغ شروع کی آپ نے، پھر اس کے بعد معاشی حالات کی بات کی جائے تو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ مشکلات کا سامنا سمجھ لیں کہ میں نے آپ کو جیسا پہلا بھی بتایا کہ میں جو پیسے وغیرہ کماتا تھا نہ تو میرے گھر والوں کو اس سے افیکٹ ہوا میری سنگنگ سے، بلکہ فائدہ ہی ہوا ہوگا، کیونکہ میرے جو ہے اخراجات بہت زیادہ تھے. میں گھر والوں کو بہت زیادہ تنگ کیا ہوا ایک وقت میں. تو جب میں نے فیلڈ کو چھوڑا تو مجھے حالاتوں میں ایک وقت آتا ہے کہ بندہ جب فیلڈ چھوڑتا ہے تو مجھے تو یہ بھی نہیں فیل ہوا کہ یار کیا، بس جب اللہ کے ساتھ بندے کا اللہ جب جس کو جتنا بڑے جمپ لگا کے اللہ پھر اس کو اس حساب سے جو ہے نا اس کی مدد فرماتا ہے. یہ تھوڑی دیر کا ہوتا ہے، اس کے بعد اللہ پاک نے آسانی فرمایا الحمدللہ. تب بھی اللہ کھلا کے سلا رہا تھا، اب بھی اللہ پاک کھلا کے سلا رہے ہیں ماشاءاللہ. بڑی پیاری بات کی ہے. عادل یہ بتائیے گا شو بیس کے جتنے بھی سیلیبریٹیز تھے یا جو بھی آپ کے کولیگز تھے، جب آپ نے اس دنیا کو خیر آباد کیا، بعد میں آپ کو میسیجز آئے، کالز آئے، میٹ کرنے کی کوشش کی، میٹ اپ کیے ہوں گے، انہوں نے کہا ہوگا کہ آپ دوبارہ اس فیلڈ میں واپس آ جائیں، کیا آپ نے سوچا پھر؟ میں نے جب نیا اس فیلڈ کو چھوڑا تھا تو میں نے سب سے پہلے تو سارے دوستوں سے ختم نہیں کی جو میری فیلڈ کے تھے، ان سے میں نے ایک بہت زیادہ گیپ رکھ لیا تھا، بہت زیادہ، جس سے میں نے ملاقات نہیں کی کسی سے. وہ ملاقات کرنے کی یہ وجہ نہیں، اللہ معاف کرے، کہ وہ اس میں ہے تو میں خود ان سے زیادہ میں گناہ گار، وہ اچھے انسان ہیں، اللہ کی محبت سب کے دل میں ہوتی ہے. تو یہ وجہ یہ تھی دوری کریٹ کرنے کی، دوری کرنے کی، کہ میں دوبارہ ان چیزوں میں جو ہے نا، آپ کو پتہ ہے ماحول کا بڑا اثر. صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بھی جب جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سے جب جاتے تھے، وہ ایک دفعہ تو ایک صحابہ نے یہ بھی اونچا کہنا شروع کر دیا فرمان کہ میں جو ہے حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو کہا کہ یہ کیوں کہہ رہے ہو؟ فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کوئی اور کیفیت تھی، اب آیا ہوں بیوی بچوں کے ساتھ ہنسنا مسکرانا بھول گیا ہوں. فرمایا میرے ساتھ بھی یہی ماجرا، چلو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، سارا ماجرا عرض کیا. تو آپ نے فرمایا کہ اگر جو میرے محفل میں تم لوگوں کی کیفیت ہے، اگر تمہارے گھروں میں بھی یہی کیفیت ہو، ہر جگہ پہ ہو، تو فرشتے راستوں میں جاتے جاتے تم سے ہاتھ ملائیں، مصافحہ کریں. صحیح ہو گیا. عادل صاحب لاسٹ میں کوئی پیغام دینا چاہیں گے دیکھنے والوں کو؟ دیکھنے والوں کو یہ پیغام دوں گا کہ اللہ رب العزت نے میری، آپ کی، سارے عالم کے سارے انسانوں کی کامیابی پوری کی پوری دین میں رکھی ہے. دین ہماری زندگیوں میں آئے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک محنت سے. تو یہ محنت کے لیے اللہ پاک نے ہمیں جو ہے اس دنیا میں بھیجا ہے، خود بھی نیک کام کرنا اور دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دینا، خود بھی برے کاموں سے بچنا، دوسروں کو بھی برے کاموں سے بچنے کی دعوت دینا. بالکل. عادل یہ بتائیے گا کہ انسان جب بڑا ہوتا ہے اس میں کسی چیز کا کرنا کا شوق پیدا ہوتا ہے تو بہت زیادہ محنت کرتا ہے، جد و جہد کرتا ہے. کچھ لوگ تو محنت کرتے ہی مر جاتے ہیں، اس فانی دنیا سے کوچ فرما جاتے ہیں، مگر کچھ لوگوں کو کم عمر میں یہ سب کچھ عطا ہو جاتا ہے. آپ ان میں سے ہو جن کو کم عمر میں سب کچھ عطا ہونے لگ گیا تھا، اس کے باوجود آپ نے سب کچھ چھوڑ دیا، اپنی موسیقی کی زندگی کو خیر آباد کیا. کبھی دل میں آتا ہے کہ یار وہاں اتنا پیسہ تھا، اتنا فیم تھا، اب میں سادگی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں. کبھی شیطان نے وسوسہ ڈالا ہو کہ یار چل اب میں پھر دوبارہ اس فیلڈ میں چلے جاتا ہوں، دروازے تو کھلے ہی ہیں. میرے خیال سے اس فیلڈ میں میرے پاس پیسہ نہیں تھا، دکھاوا تھا، اور مجھے لگتا ہے اب جو ہے وہ میرے پاس پیسہ ہے اور اب جو ہے وہ میرے پاس دکھاوا نہیں ہے.
عادل یہ بتائیے گا جو لوگ خواہش مند ہے اس فیلڈ میں آنے کے لیے، وہ اپنے ایمان کو مد نظر رکھتے ہوئے، اپنے مذہب کو مد نظر رکھتے ہوئے کیسے کام کرنا چاہتے ہیں؟ جو اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں، سب سے پہلی بات تو میں یہی کہوں گا کہ یار اس فیلڈ سے بچو، اپنے گھر والوں کو ٹائم دو، اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے آپ اچھا کماؤ اور اپنے گھر والوں کو سپورٹ کرو. آپ کے گھر والے خوش ہیں، آپ کا اللہ آپ سے راضی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن آپ کو جو سفارش کرنے والے بنیں گے، اور آپ کے لیے یہی کامیابی ہے. دنیا تو دھوکے کا گھر ہے. جی تو ناظرین، یہ تھے موسیقار، جو گزشتہ موسیقار تھے جنہوں نے موسیقی کی زندگی کو، دنیا کو خیر آباد کیا. کیوں کیا؟ کیونکہ یہ سادگی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے تھے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کرنا چاہتے تھے، جس وجہ سے انہوں نے تبلیغ کا کام شروع کیا اور اللہ کی راہ میں زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا. ناظرین، اگر آپ کو یہ موٹیویشنل سٹوری پسند ہے تو کمنٹ سیکشن پہ لازمی بتائیے گا، اور ڈیلی دھرتی کو دیکھنا مت بھولیے. اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.